अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैंडी हसन तुर्की के एक मशहूर अदाकार और मॉडल हैं जिन्होंने अपनी खूबसूरती, अदाकारी और शानदार शख्सियत से दुनिया भर में लाखों दिल जीत लिए हैं। हैंडी हसन 24 नवंबर 1993 को तुर्की के खूबसूरत शहर बंदरमा बलक्सर में पैदा हुई। हैंडी का ताल्लुक एक मतवसत तबके के ख़ानदान से था जो कि इतना ज़्यादा अमीर नहीं था, और ये ख़ानदान मिडिल क्लास तबके से ताल्लुक़ रखता था। इनके वालिद का नाम काया अरसल है, जो कि एक कारोबारी शख्सियत हैं और बहुत बड़े बिजनेसमैन भी तुर्की इस्तंबुल में समझे जाते हैं। जबकि इनकी वालदा एलन अरसल थी, जो 2019 में कैंसर की वजह से इंतकाल कर गई। इनकी वालदा के इंतकाल ने हैंडी की ज़िंदगी पर गहरा असर डाला, और वो अक्सर गमगीन भी रहती उनकी वफ़ात के बाद, और वो किसी से बातचीत भी नहीं करती। और अक्सर न्यूज़ों में भी ये न्यूज़ पब्लिश हुई थी, और काफ़ी लोगों ने कहा था कि उनके करीबी हैंडरसन के जो दोस्त हैं उन्होंने भी वो भी कहते थे कि ये अपना खाना टाइम पे भी नहीं खाती थी, ना सुबह ब्रेकफास्ट नाश्ता करती थी, ना रात का खाना खाती थी। इनके एक साल में इनको अपने वालदा के जाने का बहुत गम और अफसोस रहा। अगर हैंडी अरसल के तालीम के बारे में बात की जाए, इन्होंने अपनी तालीम बंदरमा में मुकम्मल की और बाद में माइमर सनान फ़ाइन आर्ट्स यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया। वहाँ इन्होंने आर्ट्स और मॉडलिंग में दिलचस्पी ज़ाहिर की, और यहीं से इनके करियर की शुरुआत हुई। आगे इन्हें मज़ीद रोल्स मिलते गए। इन्हें अपनी यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएशन से बीच में इन्हें पढ़ाई पे छोड़नी पड़ी। अगर बचपन में हैंडी को मसवरी और फैशन डिज़ाइनिंग में दिलचस्पी थी, और बहुत सारी वो डिज़ाइन और स्केचेस पे खुद बनाती थी, और इनको बेहद शौक था इसका। इनका ख्वाब हमेशा से एक बड़ी स्टार बनना था, और जो भी उनसे पूछता वो ये कहते थे कि एक दिन मैं बहुत बड़ी तुर्की की एक्ट्रेस बनूंगी और मॉडल बनूंगी। और हैंडी ने अपने कैरियर का आगाज़ मॉडलिंग से ही किया, और जल्द ही टीवी इंडस्ट्री में अपनी जगह बनाई। हैंडी अरसल ने कई ब्रांड के लिए मॉडलिंग भी की और खूबसूरती के मुकाबलों में भी हिस्सा लिया। वो 2012 में मिस टर्की का अवार्ड भी जीत चुकी हैं, जो कि अज़रबैजान में सबसे जो खूबसूरत मॉडल से उनके दरमियान हुआ था, और वो उन्होंने मुकाबला जीता था। वो अपनी दिलकश मुस्कुराहट और मुनफरद स्टाइल की बदौलत बहुत जल्द लोगों की तवज्जो का मरकज़ बन गई। 2014 में इन्होंने तुर्क ड्रामा चलकोशों में एक मावन किरदार से अदाकारी की दुनिया में कदम रखा। 2015 में इन्होंने गुनेसन किज़रारी में मरकज़ी किरदार अदा किया। गुनेसन किज़रारी में इनका रोल है वो एक नहायत ही सादा लड़के का ज़ाहिर होता है, और इनका नाम सेलिन होता है। सेलिन अपनी की दो बहनें होती हैं, और वो अपनी बहनों से बेहद प्यार करती है। जबकि उसको एक अमीर इस्तांबुल के रेस्टोरेंट का जो मालिक होता है उसका बेटा अली होता है, उससे आगे जाके इश्क हो जाता है। जबकि उनकी शुरू में दोस्ती होती है, और दोस्ती मोहब्बत में तब्दील हो जाती है, और मोहब्बत फिर शादी में तब्दील हो जाती है, और वो फिर कुछ देर बाद अरसे बाद शादी कर लेते हैं, और बहुत ही खुशगवार ज़िंदगी उनमें गुजारते हैं। जबकि इस ड्रामे में हैंडी अरसल की अपनी बहन से भी, नाज़रीन से भी बहुत गहरी मोहब्बत दिखाई गई है। नाज़रीन भी इनके साथ बहुत ही इनसे मोहब्बत करती है और प्यार करती है, और अपनी छोटी बहन के लिए दुआगो होती है कि वो हर सफ़र में अपने साथ इनको साथ पाएँ, और वो हर सफ़र में कामयाब हो। ये दोनों बहनें एक साथ एक ही कॉलेज में क्लास फेलोज़ भी होती हैं इस्तांबुल में, अजमेर से ये इस्तांबुल मूव करती हैं इस ड्रामे से हैंडी अरसल को मज़ीद बहुत सारी कामयाबी बनी सिरिन के रोल में, और इस कामयाबियाँ ने इनके लिए बहुत सारे आगे ड्रामों में, तुर्की में ड्रामों के लिए दरवाज़े भी खोले। और इस ड्रामे की बुनियाद पर इनकी ड्रामों की जो कामयाबी है वो 2016 में इनके ड्रामे इश्क लफ्तन अल-नमास में भी इनके दिखाई गई, और इसमें इनका नाम हयात ओज़न होता है। और हयात ओज़न अपनी जो इसमें है वो एक बहुत ही मासूम ऑफिसर दिखाई गई हैं, जो कि अपने काम से काम रखती है, और एक आम सी वो एक ऑफिस गर्ल होती हैं, जो कि एक बहुत ही अमीर घराने के लड़के की कंपनी में जॉब करती हैं, जिनका असल नाम बुराक डेनिस है। और इसमें इन्होंने उनके साथ बहुत ही अच्छी अदाकारी के जौहर भी दिखाया है।
اور ان کا نام مراد ہوتا ہے اس میں. مراد کے ساتھ ان کی بہت اچھی کیمسٹری ڈیولپ ہوتی ہے، اور ان کے ساتھ اور اپنا وہ ذاتی غم بھی آگے شیئر کرتی ہے جب ان کے دونوں کی بانڈنگ اور ایک ساتھ اس ڈرامے میں ہوتی رہتی ہے. اور اس ڈرامے میں انہوں نے اپنی کیریئر کے ایک بلند کامیابیاں چھوئی ہیں اور چھوا تھا. اور بہت ساری ان کے انہیں آگے ان کی ایکٹنگ جو ہے وہ پوری دنیا میں بہت ہی سراہی گئی تھی. اور ان کے بعد ان کا ایک اور ڈرامہ تھا ہلکا، وہ بھی کامیاب ہوا. اور وہ بھی اس میں بھی ایک معصوم لڑکی ہوتی ہیں جو کہ مختلف معاشرے کی برائیوں سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو سیف اور پروٹیکٹ کرتی ہے، اور دوسرے لوگوں کو اور اپنے پیرنٹس کو اور اپنے گھر والوں کو اس چیز کے بارے میں بتاتی ہے جو کہ کوئی ان کے بارے میں بلیو نہیں کرتا. ان کا ایک اور ڈرامہ تھا 2020 میں سین کان کبھی میں کریم برسم کے ساتھ. اور اس ڈرامے میں بھی انہوں نے بہت ساری اپنی کامیابیاں حاصل کی، اور اس ڈرامے کی کامیابیوں سے انہیں ایک نئی عروج انہیں عطا ہوا اور وہ مزید بلندیوں تک چھا گئی. اور ان کریم ورسن کے ساتھ بھی ان کا ایک ریلیشن رہا ہے ڈرامے سے ہٹ کر بھی، اور ان کا ریلیشن شادی کی طرف بھی تبدیل ہو رہا تھا. اور جون 2021 میں ان کے آپس میں ریلیشن شپ پیدا ہو گیا، اور جبکہ 8-9 مہینے بعد ان کا ریلیشن شپ ٹوٹ گیا، اور جنوری 2022 میں ان کا بریک اپ ہو گیا. اور بہت سارے ٹویٹس میں بھی ہینڈی ارسل کو لوگوں نے برا بھلا کہا، اور ان کو ایون عورت بھی نہ سمجھا، جبکہ کریم برسن نے کہا ہے اس پر اسٹیک ایکشن لیا اور یہ کہا کہ میری ہینڈی ارسل کے ساتھ بریک اپ ہوا ہے، مگر اس کو پلیز آپ لوگ غلط انداز سے نہ دیکھیں. اور انہوں نے اس کے بہت زیادہ مذمت بھی کی تھی کہ ہینڈی ارسن کو ایز اے وومن کیوں ڈیمورلائز کیا جا رہا ہے. ہینڈی ارسن کی اگر نیٹ ورتھ کی بات کی جائے تو ہینڈی ارسن کی نیٹ ورتھ جو ہے 8 سے 10 ملین ڈالر کے قریب ہے، جو کہ انہیں ڈرامہ ماڈلنگ اور برانڈ پارٹنرشپ سے حاصل ہوئی ہے. ہینڈی ارسن استنبول میں ایک شاندار جدید گھر کے مالک ہیں جس میں ہر قسم کی سہولت موجود ہے. ان کے گھر کے تزئین و رائش ان کی خود کی ہے جو ان کے بہترین ذوق کا عکاسی ہے. ہینڈی ارسن کو مہنگی گاڑیوں کا بھی بہت شوق ہے. ان کے پاس BMW 7 سیریز اور Audi A3 بھی ہے، اور مرسیڈیز GLR CTR بھی ان کے پاس ہے. ہینڈی ارسل ایک تخلیقی شخصیت کی مالک ہے اور اپنی ذاتی زندگی میں مختلف مشاغل سے لطف اندوز ہوتی ہیں. مصوری ہینڈی ارسل کو پینٹنگ کا بہت شوق ہے اور وہ اکثر اپنی آرٹ ورک سوشل میڈیا پر شیئر کرتی ہیں. یوگا اور فٹنس، وہ اپنی فٹنس کا خاص خیال رکھتی ہیں اور یوگا کو روزمرہ زندگی کا حصہ بناتی ہیں. فوٹوگرافی اور سفر، ہینڈی ارسل قدرتی مقامات کے سیر و فوٹوگرافی کے شوقین بہت ہیں. ہینڈی ارسل کی پسندیدہ جگہ اگر دیکھا جائے تو اٹلی ہے اور گریس ہے اور یونان ہے. یونان اور اٹلی میں وہ اپنا ان دونوں ملکوں کو اپنا دوسرا گھر مانتی ہے، اور انہیں اٹیلین فوڈ بھی بہت پسند ہے جس میں پیزا اور پاستا شامل ہے. ہینڈی ارسل اپنے ویکیشنز اپنی زیادہ تر ٹرکی کے علاوہ اٹلی اور یہاں یونان میں گزارتی ہیں. ہینڈی ارسل ترکی کے سب سے زیادہ فالو کی جانے والی سیلیبریٹی بھی ہیں. ان کے انسٹاگرام میں 31.4 ملین فالوورز ہیں، اور ان کے فیس بک میں بھی 3 ملین سے زیادہ فالوورز ہیں. اپنی والدہ کے کینسر کے تجربے سے متاثر ہو کر وہ فلاحی سرگرمیوں میں حصہ لیتی ہیں، خاص طور پر کینسر ریسرچ اور آگاہی مہم میں وہ اپنا تعاون دیتی ہیں. ہینڈی ارسل اپنی اداکاری ماڈلنگ کے بطور کئی ایوارڈ جیت چکی ہیں. عشق لفتن یا انماس اور سین کان کبھی میں بہترین اداکاری کے لیے ان کے ڈرامے نامزد بھی ہوئے ہیں اور انہیں ایوارڈ بھی دیا گیا ہے. ہینڈی ارسل کے بوائے فرینڈ کے بارے میں بات کی جائے تو حکان زبادزی ان کا ابھی کریم برسن کے بریک اپ کے بعد ان کا دوسرا بوائے فرینڈ ہے. حکان زبادزی ترکی کے ایک بہت ہی امیر خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، اور ان کے جو فادر ہیں عمر زبادزی، وہ ایک ترکی کے بہت ہی امیر خاندان سے ہیں اور ان کا جنریشن سے تعلق ہے. اور حکان زبادزی اکثر ہینڈی ارسل کے ساتھ مختلف ممالک میں ٹریول کر چکے ہیں. امریکہ، UK اور یورپ کے باقی ممالک اور ساؤتھ امریکہ اور ایشیا کے باقی ممالک میں ایک ساتھ دونوں ٹریول کر چکے ہیں. ہینڈی ارسل اپنی مدر سے بہت پیار کرتی تھی، ایلن ارسن سے، جبکہ ان کی بہن بھی گامزہ ارسن ان کے بہت قریب ہے، اور اپنا دوسرا زندگی کا جو فارغ اگر ٹائم انہیں مل جائے تو ان کے ساتھ ہی گزارنا پسند کرتی ہیں. جبکہ ان کے جو فادر ہیں کایا ارسل، وہ بھی ان کے ساتھ بہت قریب ہیں، اور کایا ارسل ان کے جو فادر ہے وہ بھی ایک بہت بڑے بزنس مین ہیں ترکی استنبول میں.